बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मरीम नवाज़ साहिबा का वीडियोस बनवाने का शौक़ ख़त्म ही नहीं हो रहा और अब हद ये हो गई है कि आम कारकुनों तक मामला चला गया है। अब आप जानते हैं कि सनम जावेद साहिबा जो कि तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, वो अभी भी जेल में हैं और उनके खिलाफ केसेस हैं, उनकी ज़मानत होती है, फिर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। उनके वालिद साहब ने पहले के इंटरव्यूज़ दिए जिनमें उन्होंने इमरान खान को भी क्रिटिसाइज़ किया, लेकिन अब उन्होंने एक इतना बड़ा इंकशाफ किया है कि सब हैरान रह गए हैं कि क्या कोई औरत ये काम भी कर सकती है, दूसरी औरत की वीडियोस बनवाएगी और वो कहेगी जी मुझे भेजो। ये यकीन नहीं आता, इतना दुख होता है कि अब ये यहाँ तक मामला आ गया है कि अच्छा मुखालिफ के कारकुन भी हैं तो उनको भी नहीं, उनकी फैमिलीज को भी नहीं छोड़ना। इससे पहले हो चुका है कि जनाब इमरान खान साहब की अहलिया के हवाले से वो ऑडियोज़ का मामला आ गया और उसमें राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी बिल्कुल ठीक हैं, सारी ठीक हैं, ये है वो है। वो अब बाबर सत्तार साहब जज हैं हाई कोर्ट इस्लामाबाद के, उनके सामने लग गया। उन्होंने तो उस केस में उड़ा के रख दिया सारे मामले को और कहा है जी कौन टेप करता है, किस तरह होता है, आकर बताएं। अब आएँ बाएँ शाएँ हो रही है उसमें, उस सारे मामले में। लेकिन इसमें तो अब खुद सनम जावेद साहिबा के वालिद कह रहे हैं, बयान दे रहे हैं, मैं आपको सुनवा भी दूंगा कि उसमें वो कह रहे हैं कि धोती में बैठा एएसआई सनम और तैयबा को कहता है, ये तैयबा भी तहरीक इंसाफ की कारकुन है, देखें मुझे आपकी वीडियो बनाने का कहा गया है जो मैंने बनाकर भेज दी है और देखिए वो कितनी बेचैनी से इंतजार कर रही थी कि वीडियो मैसेज ब्लू भी हो गया है। फौरन मैंने जैसी आपकी वीडियो भेजी है फौरन वो ब्लू भी हो गया, नहीं ब्लू टिक आ जाता है कि वो वीडियो देख ली गई है, पैगाम देख लिया गया है। इंतजार कर रही थी, जिसे वो कहते कि उसने बेटी ने पूछा, यानी कहते हैं मेरी बेटी ने सनम ने पूछा कि किसकी बात कर रहे हैं आप, कौन? कहते हैं जिसे आप नानी कहती हैं वो इसे कहते हैं। ये अब आप देखिए अब ये किस तरह से, ये सुनिएगा, ये वालिद कह रहे हैं सनम जावेद साहिबा। मैं आपको ये नहीं बता सकती, लेकिन मुझे ये अंदर पैगाम भिजवाया गया कि हम तुम्हें 5-7 साल बाहर नहीं आने देंगे। उस रात वहां पे सिर्फ तैयबा और सनम रह गई थी। ये देखिए अब ये बता रहे हैं कि एक ऐसी रात थी कि जहां सिर्फ तैयबा और सनम रह गई थी। उसके बाद उनको ले जाया जाता है एक कमरे में, वहां पर वो धोती पहनी होती है वो पुलिस वाले ने, और वो आगे से क्या करता है, क्या कहता है। इमरान खान साहब ने ये भी क्लेम किया था कि जी उनकी वर्कर्स के साथ ज्यादती हुई है और उस रात इन दोनों को ये तब की बात है, वो बकौल सनम जावेद के वालिद के कि वो कह रहे हैं कि ये जब कहा गया था ना कि कुछ ख़वातीन के साथ कुछ ज़्यादती या दस्त दराजी कुछ इस तरह से हुआ है, ये उन दिनों की बात है, उसके आगे पीछे की बात है। जब ये सारा वाक़या हुआ तभी वो डर गए कि अच्छा वीडियो को बनाकर भेजी गई है शायद, और वो सारा मामला हो गया उनके जो और उस पर राना सनाउल्लाह का भी बयान आ गया, दीगर भी आ गए थे। क्या मामला हुआ है थी वहां से निकाल कर छत पे जो सेकंड फ्लोर पे जो एक कमरा था जिसमें 4 बंदे पहले से मौजूद थे। अच्छा। एक एएसआई जो धोती पहन के लेटा हुआ था। अच्छा, धोती पहन के ऐसे ही लेटा हुआ था, इनको खवातीन को निकाल के ऊपर लेकर गए हैं और वहां उसके सामने लेकर गए, उनके सामने जाके बैठा दिया। अच्छा, और सनम ने उससे कहा कि तुम किस कैपेसिटी में मुझे ऊपर लेके आए हो, तुम होते कौन हो मुझे लेके आने वाले। अब वो तो सनम जिस तरह से बात करती हैं वो बड़ी दिलेर हैं, बहादुर हैं, तो उन्होंने कहा कि तुम क्यों मुझे यहां पर लेकर आए हो, किस कैपेसिटी में, क्यों? और मैं तुम्हें इसका जवाब दूंगी, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। तो यानी वो गिरफ्तारी में भी उसकी दलील का अंदाजा लगाएं उस खातून की कि उसके बच्चे जो हैं उससे जुदा कर दिए गए, क्या क्या जुल्म हो रहा है, मगर वो कह रही है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। ये इनका ख्याल था कि वो चुप कर जाएगी, डर जाएगी कि वीडियो है फलां है, तो कहती मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। तो उसने कहा, उसने जब फील किया कि ये खासी सख्त है और ये प्रॉब्लम करेगी हमारे लिए, उसने कहा कि मैं तो मजबूर हूँ। यानी उसको वो डर गया कि भाई कभी ना कभी बाहर जाएगी तो पता नहीं क्या कर देगी, क्या बता देगी, तो आगे से फिर कह रहा है जी मैं तो मजबूर हूँ। लेकिन किसके कहने पर क्या हो रहा है सुनिए। मैंने तो ये आपकी वीडियो बनाई है और मुझे तो किसी ने ऑर्डर दिया था। ये सुन रहे हैं, मैंने तो आपकी वीडियो बनाई है और मुझे तो किसी ने ऑर्डर दिया था। ये सुन लीजिए, मुझे तो किसी ने ऑर्डर किया था, मैंने आपकी वीडियो बनाई है। देखें जी मैंने सेंड कर दिया है, तो वो देखें जी ये ग्रीन भी हो गई है फौरन। देखें वो कितनी बेचैनी से इंतजार कर रही थी, कितनी बेचैनी से इंतजार कर रही थी। देखिए मैंने तो आपकी बनाकर भेज भी दिया और उन्होंने देख भी ली है। अब आगे से जो इंटरव्यू कर रहा है वो भी नौजवान कह रहा है जी थी, क्या मतलब कोई खातून थी जिसको भेजी थी। अच्छा, तो सनम ने उससे पूछा कि इंतजार कर रही थी से क्या मुराद है। उसने कहा जी आपको नहीं पता जिसको आप नानी कह के बेइज्जती करती हो, ये उसने मुझे उनकी तरफ से मुझे कहा गया था कि आपकी वीडियो बना। अब आपने सुन लिया, जिसको तुम नानी कहती हो,
اور اس کی طرف سے کہا گیا تھا ویڈیو بنا کر بھیجنی ہے. یہ اب ایک والد بتا رہا ہے. آپ سوچیں ذرا کس حد تک معاملہ چلے گئے ہیں, کتنا یہ لوگ گر جاتے ہیں. پھر یہ لگاتے ہی اس طرح کے لوگ ہیں کہ کہاں کون لگے گا. یعنی وہ جے آئی ٹی کا سربراہ بھی جناب اپنا کوئی بندہ لگا دینا ہے, کون ہمیں کس طرح سرو کرے گا بیوروکریسی میں. پھر ججز بھی اس طرح کے لگانے ہیں. جیسے ہی اس نے بری کر دیا جناب شہباز شریف کو تو اس کو جناب سرکاری عہدہ دے دیا. یہاں صحافیوں کو عہدے دے دو, پیسے دے دو, ہر طرح سے ٹوکرے دے دو. یہاں یہی ہے, اشتہارات کے ذریعے خرید لو, نہیں کوئی مانتا تو اس کے خلاف کیس بنا دو. اپنے لوگ کہاں انسپیکٹر تک ہر لیول پر اپنا بندہ لگانا ہے, پھر اس سے کام لینا ہے کہ تم میں ہم آؤٹ آف دی لگائیں گے, کرپٹ لوگوں کو لگائیں گے, دو نمبر لوگوں کو لگائیں گے, پھر ان سے اس طرح کے غیر قانونی کام لیں گے. ویڈیوز بنواؤ. آپ کو جج ارشد علی کا یاد ہے نا جی, اس میں فخریہ پیشکش کی تھی یہ پروڈکشن مریم صاحبہ نے کہ جناب یہ ویڈیو دیکھیں میں نے بنوائی ہے اور یہ کچھ ہو رہا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ میرے پاس ویڈیوز ہیں, حاضر سروس لوگوں کی ہیں, اور میں تو حیران ہوں گی ویڈیوز دیکھ کر, اور ویڈیوز کبھی چھپتی نہیں ہیں, اور وہ میاں صاحب ڈیسائیڈ کریں گے کہ کب وہ سامنے لانی ہے. حاضر سروس لوگوں کی انہوں نے کہا جی میرے پاس ویڈیوز ہیں. تو اب ظاہر ہے ان کو بتایا گیا ہوگا کہ ہمارے پاس ویڈیوز ہیں, یہ کرو ایسے کرو ورنہ یہ ہوگا وہ ہوگا. جج ارشد علی کا تم نے حال دیکھ لیا. اسی طرح سے دیگر انٹرویوز میں بھی انہوں نے بات کی ہے سنم جاوید کے والد نے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جب ان سے سوال ہوا کہ سنم جاوید کی ضمانت تو ہو گئی مگر رہائی کیوں نہیں مل سکی, اس پر انہوں نے جواب دیا ضمانت سے 3 روز پہلے میرے داماد کے پاس نون لیگ کی جانب سے کچھ لوگ گئے اور انہوں نے دھمکی دی کہ جب تک آپ ہماری شرائط نہیں مانتے آپ کو اور آپ کی بیگم کو نہیں چھوڑا جائے گا. یعنی ان کے داماد کو یہ کہا گیا. پچھلی بار بھی جب ضمانت ہوئی تھی اور عدالت کے باہر سے ہی اغوا کیا گیا تھا پولیس کی جانب سے, تو پولیس والوں نے ہی مجھے بتایا تھا کہ ہمیں صوبائی حکومت کی جانب سے ہدایات ہیں, ان کو غائب کرنا ہے. غائب کرنے کا مطلب ہوتا ہے جیسے عمران ریاض کو کیا, صداقت عباسی کو کیا, عثمان ڈار کو کیا, بعد میں ان کو کسی ٹی وی چینل پر لا کر بیان حلفی دلوا دینا تھا. اب پھر ضمانت ہوئی ہے اور ہمیں ڈر ہے کہ دوبارہ کسی مقدمے میں اٹھائیں گے اور غائب کر دیں گے. ہم نے دوبارہ درخواست تیار کی ہے کہ جسے ہم کل ہائی کورٹ میں داخل کرا دیں گے. یہ تو سمجھ آ گئی کہ سنم جو صرف بلیک میلنگ کے لیے ہی حراست میں رکھا ہوا ہے, حراست اپنے شہریوں کو بلیک میل کر رہی ہے ایک پارٹی کے لیے. اتنا عشق تو باجوہ کو بھی عمران سے نہیں ہوا تھا کہ وہ لوگوں کو اٹھا اٹھا کر بند کرتے. اگر آپ والوں کو عشق ہوا ہے تو اپنی حد میں رکھیں, پورے ملک کو یغمال بنا لیا ہے. جو مجرم ہے اسے اسٹیٹ گیسٹ کے طور پر لیا جا رہا ہے, اور جو بے گناہ ہیں ان کے ساتھ سلوک دیکھ لیں آپ جیسے وہ پاکستان کے شہری ہی نہیں. سوال ہوا اب آپ مطمئن ہیں کہ ہائی کورٹ جانے سے آپ کی بیٹی کو اغوا یا غیر قانونی گرفتار نہیں کیا جائے گا؟ جواب دیا ہائی کورٹ حکم دے گی اور پھر بھی یہ لوگ اٹھائیں گے تو میں دوبارہ عدالت ہی جاؤں گا. میں قانون پسند شہری ہوں. ہم بار بار چیف جسٹس کو گزارش کر رہے ہیں کہ یہ ملک کی بیٹیوں کا معاملہ ہے, نوٹس لیں. پنجاب حکومت نیوٹرل نہیں, نون لیگ کے ونگ کی طرح کام کر رہی ہے. وہ تو سوال آپ کے داماد کو بھی دھمکی دی کس نے؟ جواب میرے داماد کا لا کالج میں ایک شاگرد تھا, وہ بغیر دعوت کے اس کے پاس گیا اور وہ شاگرد کسی نون لیگ لیڈر کا بھانجا بھی ہے. اس نے آ کر کہا آپ سامان باندھیں, آپ کو کوٹ لکھپت جیل لے کر جانا ہے اور وہاں جا کر انہیں کہیں کہ وہ آئندہ سوشل میڈیا پر عمران خان کی حمایت نہیں کریں گی. عمران خان انہیں الیکشن لڑنے کا کہتا ہے تو وہ انکار کر دیں گی. آپ یہ کام کریں, آپ رات کو ہی گھر چلے جائیں گے دونوں میاں بیوی. اب تو آپ خود دیکھیں, ثابت ہو رہا ہے کہ پوری ریاست نون لیگ کی بی ٹیم بنی ہوئی ہے. سوال ہوا سنم جاوید کے والد سے کہ سنم جاوید کے شوہر کا کیا جواب تھا؟ جواب والد نے دیا کہ سنم کے شوہر نے کہا میں یہ کام نہیں کر سکتا, ہم نے کچھ کیا نہیں, پھر بھی ہم گرفتار ہیں, ہم یہ کر ہی نہیں سکتے. یہ جناب اس ملک میں ہو رہا ہے, اور ایک والد کس طرح سے اب یہ بات بتا رہا ہے سارے میڈیا کو. اب مریم صاحبہ کے حوالے سے اور سن لیجئے. اکبر باجوہ لکھتے ہیں وہ ایک تصویر دکھاتے ہوئے جس پہ مریم صاحبہ نے اٹھایا ہوا ہے ایک بینر, اس پر لکھا ہے لاپتہ افراد کی بات کی جائے مگر لواحقین کو نہ بلوایا جائے. اچھا جی, مریم نواز صاحبہ, فرق حبیب, شیخ رشید اور دیگر لاپتہ افراد کے لیے آواز اٹھاتے ہوئے طنز کیا اکبر باجوہ نے. اسی طرح جناب نظر آ رہا ہے کہ اب وہاں پر کوئی خاتون اینکر جاتی ہے نون لیگ کا جلسہ کور کرنے, تو اس کو جس طرح سے ہراساں کیا جاتا ہے, بدتمیزی کی جاتی ہے, اس کی ویڈیو بھی وائرل ہوتی ہے. تو یہ کہتے نہیں مریم صاحبہ کی تربیت اور فلاں اپنے ورکر اور یہ وہ, آپ دیکھ لیجیے جلسوں میں کیا کیا جا رہا ہے. ہارون رشید صاحب لکھتے ہیں محترمہ مریم نواز 16 اکتوبر کو گورنمنٹ کالج لاہور کے طلبہ و طالبات سے خطاب فرمائیں گی. اکثریت نے اس پر ناپسندیدگی کا مظاہرہ کیا ہے, شادرہ جیسا کوئی تماشا نہ ہو جائے. پھر جناب یہ بھی نیا پاکستان لگایا, مریم نواز کے لاہور جلسے میں روٹی کھل گئی, مکمل ویڈیو دیکھیں. یعنی اب روٹی کیا ہوگی جلسوں میں یہ پوچھا جاتا ہے, کیا بنے گا, کس طرح سے آئیں گے معاملات. لیکن اب آپ دیکھیں نا کہ وہاں نوجوان بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک میں. تو یہ جناب اس وقت ایک اور
ویڈیو کا قصہ یہ سامنے آ گیا تو پتہ نہیں ابھی اور کون کون سی فرمائش ہے، کس کس کی ویڈیو ابھی اور چاہیے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو اب تو والدین بھی بیچارے اب مجبور ہو گئے ہیں بتائیں کہ جناب ان کی بیٹیوں کی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں مریم نواز صاحبہ کے کہنے پہ. آپ اندازہ لگائیے. اللہ حافظ.